मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम, शमे बज में दाया हेला को सलाम, शहरियारी रमुता जुदारे हरम, शहरियारी रमुता जुदारे हरम, नौबहारे शफा हम यहाँ से पुकारे वहाँ वो सुने, हम यहाँ से पुकारे वहाँ वो सुने, मुस्तफा की समाअत ला ओ सला, मुस्तफा जाने गौसे आजम इमाम मुत्तका बनोका, गौसे आजम इमाम मुत्तका बनोका, जलवे शाह कुदरत पेला को सलाम, मुस्तफा जाने डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफा, डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफा, सैयदिया ला हजरत पेला को सलाम, मुस्तफा जानी रहमत नबी सलाम अलैका सलाम सलाम नबीदा सलाम सलाम क्या रसूल अल्लाह सलाम सलाम नबीदा सलाम कासिम रसूलल्लाह सलाम सलाम या नूर अम्मी नूरिल्लाह सलाम सलाम ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عذاب القبر عذاب الشر عذاب الدین عذاب الدارین ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم وتب علينا انك انت التواب الرحیم الہ العالمین کریما کر سادہ بندہ نوازا ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ الہ العالمین جو دلی اور نیک جائز مقصد ہے لیے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں ہمارے تمام تر جائز مقاصد تکمیل فرما دے ہمارے جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما ہمارے عقیدہ و ایمان کی حفاظت فرما جو کچھ خراج عقیدت تیرے اور تیرے حبیب کے تیرے حبیب کے حبیب کے بارگاہ میں پیش ہوا الہ العالم اس کو قبول فرما اس میں اگر کسی قسم کی خامی رہ گئی اپنے حبیب کے صدقے میں اس کی درگزر فرما دے الہ العالم اپنے حبیب کا خصوصی صدقہ عطا فرما تمام انبیاء کرام کا صدقہ عطا فرما صحابہ کرام کا صدقہ عطا فرما تابعین تبع تابعین کا صدقہ عطا فرما حسنین کریمین کا صدقہ عطا فرما سرکار سیدنا غوث پاک کا صدقہ عطا فرما سرکار سلطان الہند خواجہ غریب نواز کا صدقہ عطا فرما قطب الدین بختیار کاکی کا صدقہ عطا فرما حضرت محبوب الہی سرکار نظام الدین اولیاء کا صدقہ تھا صابر پاک کا صدقہ تھا حضرت وارث پاک کا صدقہ عطا فرما حضرت مخدوم سمنہ کا صدقہ عطا فرما سرکار اعلیٰ حضرت کا صدقہ عطا فرما سرکار حضور حجت الاسلام کا صدقہ عطا فرما حضور مفتی اعظم ہند کا صدقہ عطا فرما حضور برہان ملت کا صدقہ عطا فرما حضور حافظ ملت کا صدقہ عطا فرما حضور مفتی اعظم ہند کا صدقہ اور حضور تاج الشریعہ کا صدقہ تمام بزرگان دین اولیاء کرام کا صدقہ عطا فرما کر دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرما دے الہ العالمین اس بزم کے لیے جن لوگوں نے دامے دیرمے قدمے سخنے سا لیا الہ العالمین کے حصہ لینے کو قبول فرما جن لوگوں نے اپنی حاضری سے اس بزم کو کامیاب بنایا الہ العالمین کے بھی تمام تر جائز مقاصد تکمیل فرما دے الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں مصطفیٰ جان رحمت کی سنتوں پر ہم سب کو چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما
تعلیمات مجاہد ملت تعلیمات اعلی حضرت رحم سب قائم دائم رہنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں مسلک اعلی حضرت پر ہم سب کو قائم و دائم رہنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. ہمارے بال بچوں کو حیات و تندرستی عطا فرمائے. علم کی تکمیل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. مصطفیٰ جان رحمت کی سنتوں پر ہم سب چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. مصطفیٰ جان رحمت کی محبت میں مچلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. دشمنوں کے شر سے حاسدین کے حسد سے نظر مس سے سیر و آصف ہر بلا آفات مصیبت سے محفوظ و معمول فرما دے. الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے ہمارے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما دے. الہ العالمین جو بے روزگار ان برسر روزگار بنا دے. جو پریشان حال کی تمام تر پریشانیوں کو دور فرما دے. جن کے گھر میں جوان بچیاں الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں ان کے لیے نیک لڑکے کا انتظام فرما دے اور اسباب فراہم فرما دے. مولائے کائنات اپنے حبیب کے صدقے میں اس کے حلال کمانے کی توفیق رفیق عطا فرما دے. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے, یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے, مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے, کربلا رشید کربلا کے واسطے, سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ میں علم حق باقر علم حدا کے واسطے, قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبدالقادر قدرت ماں کے واسطے, احسن اللہ لہم رزقن زدے رزق حسن بندہ رزاق تاج نصیح کے واسطے, کراتا احمد رضا احمد مسلم میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے, صدقہ حامی رضا محمود و حمید شاہدی حضرت حبیب حق ماں کے واسطے, صدقہ انعیہ کتے چھے این عز علم و عمل عفو عرفہ آفیت الولیاء کے واسطے, صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی و علیہ علیہ ذریاتی و اہل بیتی اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا سیدنا نبینا مولانا محمد و علیہ وسلم کما تفضل تمام ذلیہ صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین. بالکل اطمینان و سکون سے آپ لوگ مساوا کریں گے. کرسی لے بالکل اللہ اللہ سب سے مساوا حضرت کریں گے اطمینان سے. سید صاحب ذرا برابر بھی حضرت کو زحمت نہ ہو. بالکل اطمینان سے آپ لوگ کو دینے کے لیے ہی حضرت آئے ہیں. اطمینان و سکون کے ساتھ سب لوگ باری باری مساوا کریں. پانچ منٹ لیٹ ہوگی لیکن اچھے سے مساوا کیجیے. مساوا کرنے کی طرح مساوا اطمینان سے کریے.